وزیر وائلڈ لائف فشریز و ترقیاتی ادارہ مظفر آباد سردار جاوید ایوب کا حلقہ کوٹلہ کی یونین کونسل بلگراں کا دورہ۔ وزیر حکومت نے یونین کونسل بلگراں میں مختلف منصوبوں کا سنگ بنیاد رکھا اور عوامی اجتماع سے بھی خطاب کیا۔ وزیر حکومت نے لیسواں بائی پاس، مین روڈ تا پولٹری فارم محلہ قریشیاں کی آدھا کلومیٹر سڑک کا سنگ بنیاد رکھا۔ اس موقع پر عوامی علاقہ کی بڑی تعداد موجود تھی۔ اس کے علاوہ وزیر حکومت نے لیسواں بائی پاس، مین روڈ تا کھیتر بلگراں روڈ 0.75 سڑک کا بھی سنگ بنیاد رکھا۔ انہوں نے لنک روڈ جبرال تا مجھوتا روڈ کا سنگ بنیاد بھی رکھا۔ اس موقع پر چودھری نذیر انقلابی، سردار ادریس مغل، شاہد عثمانی، ندیم احمد شیخ، تجمل نقوی ایڈوکیٹ، رانا حسن گل، انیس اوان، شیراز عباسی اور دیگر بھی وزیر حکومت کے ہمراہ تھے۔